السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کل تبلیغ جماعت کے بارے میں بہت ہی زیادہ چرچا ہو رہی ہے، تو آج میں نے اس ویڈیو کو اسی سے متعلق بنایا ہے، تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر اینڈ لائک بھی کریں۔ سعودی عرب میں تبلیغی جماعت پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ حکم نامہ میں کہا گیا کہ اس کام کی ابتدا انڈیا اور پاکستان سے شروع ہوئی اور اب ہر ملک میں پھیل گئی۔ یہ اسلام کی غلط تشریح کر رہے ہیں، یہ ایک بدعت ہے، یہ تفرقات پیدا کر رہے ہیں جس کی یہاں ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی۔ وزارت الشؤون الاسلامیہ کے ٹویٹر پر اعلان کے مطابق عزت مآب وزیر برائے اسلامی امور ڈاکٹر عبداللطیف الشیخ نے مساجد کے مبلغین اور نماز جمعہ کا عارضی اہتمام کرنے والی مساجد کو ہدایت کی کہ وہ اگلے جمعہ کا خطبہ تبلیغی اور دعوتی گروپ کے خلاف خبردار کرنے کے لیے مختص کریں۔ وزیر نے یہ بھی ہدایت کی کہ خطبہ میں درج ذیل موضوعات شامل ہوں گے، اس گروہ کی گمراہی۔ ہمارے چینل فیکٹ ایم ایچ کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کریں۔